अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज हम बाइक के पेट्रोल की मिक्सचर की सेटिंग जो है वो मुकम्मल डिटेल तरीके से यहाँ पर करने वाले हैं। एक कॉमन सेटिंग होगी वो हम करेंगे। उसके अलावा बहुत सारे लोग जो कि अपनी बाइक को पहाड़ी इलाकों पर यूज़ करते हैं, यानी कि रफ एंड टफ उनके जो होते हैं वो रोड होते हैं, वहाँ पर वो ऑफ रोडिंग करते हैं। तो ये कॉमन सेटिंग जो कि पूरी दुनिया में यही चलती है। ये करने के बाद वो लोग जो कि अपनी नॉर्मल बाइक को ये सेटिंग करने के बाद पहाड़ी इलाकों पर यूज़ करते हैं, उनकी बाइक में थोड़ा सा इशू आता है हमेशा मिसिंग का। तो यही कॉमन सेटिंग करने के बाद आपने जस्ट इसमें इन सारे स्टेप्स में आपने एक दो स्टेप आपने और ऐड करने हैं, जिससे आपकी सेटिंग ऐसी हो जाएगी कि आपकी बाइक में चैम्बर में वो थोड़ा सा रिच फ्यूल जो है वो उसकी बर्निंग होगी, यानी कि थोड़ा सा आपकी बाइक का थोड़ा सा पेट्रोल ज़्यादा लेगा। लेकिन जो लोग पहाड़ी इलाकों में बाइक यूज़ करते हैं उनका परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छी दी गई। वैसे तो 90% लोग जो होते हैं वो नॉर्मल रोड्स पे जो बाइक चलाते हैं उनको ये कॉमन सेटिंग ही करनी चाहिए, जो कि पूरी दुनिया में यही चलती है। आप चाहे कहीं भी सर्च कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने जो लोग पहाड़ी इलाकों पर जाते हैं उसमें आपने जस्ट इसमें एक दो को आपने ऐड करना है, स्टेप्स को और आपने फॉलो करना है, जिससे आपकी जो बाइक है वो आपको ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देगी। हम दोनों को स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर कवर करते हैं। और बहुत सारे लोग मुझसे और भी तरह के क्वेश्चन करते हैं कि सर हमारी बाइक जो है वो जो हमारा पेट्रोल का स्क्रू है ये काम ज़्यादा करने से हमारी बाइक पे यानी कि असर ही नहीं होता। तो उनके क्वेश्चन भी हम यहाँ पर क्लियर करने वाले हैं, और भी कुछ क्वेश्चन हम यहाँ पर क्लियर करने वाले हैं। ठीक है, पहले हम इन सेटिंग्स को देख लेते हैं, बहुत डिटेल में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, इस पूरी सेटिंग को समझने के लिए सबसे पहले आपने समझना है कि एक क्वार्टर जो होता है ये क्या होता है। ठीक है, क्योंकि ये वीडियो में बार बार आएगा जो मैंने आपको स्टेप्स बताए हुए हैं, तो आप यहाँ पर कन्फ्यूज़ होंगे। देखिए फ्रेंड्स, कोई भी एक दायरा है ना, कोई भी एक सर्कल है, उसका एक चौथाई हिस्सा यानी कि चौथा हिस्सा ये एक क्वार्टर कहलाता है। अब ये पूरा सर्कल है ना, तो इसका ये वाला जो एरिया है, ये वाला देखिए मैंने निशान लगाया हुआ है, ये एक क्वार्टर है। तो जहाँ पर भी एक क्वार्टर का लफ्ज़ यूज़ होगा ना, तो आपने ये समझना कि पूरे सर्कल का एक चौथाई हिस्सा। जैसे कि अगर ये स्क्रू है ना, जब भी मैं कहूँगा आपने एक क्लॉकवाइज हिस्सा यानी कि एक क्वार्टर हिस्सा जो है ना आपने क्लॉकवाइज घुमाना है, तो उसका एक ये इतना बनता है। ठीक है, यानी कि यहाँ से हम यहाँ पर ले आए हैं, इतना घुमाया हमने। ठीक है, इतना हिस्सा घुमाया, पूरा सर्कल नहीं घुमाया। इसी तरह का मैं कहूँगा आपने एक क्वार्टर हिस्सा एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है, यानी कि बैक को घुमाना है, लूज़ करना है, तो फिर आपने इसका एक क्वार्टर हिस्सा कितना बनेगा, ये इतना बनेगा, इतना, ये ऐसे पूरा हमने नहीं घुमाया। ये चीज़ आप समझिए। अगली बार मैं आपको सेटिंग जो है वो बताता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, कॉमन सेटिंग जो कि पूरी दुनिया में यही यूज़ होती है, आप कहीं भी जाकर पढ़ सकते हैं बाइक के लिए। ये मैं खुद से नहीं बता रहा था, ये रिसर्च की होती है प्रॉपर। इसमें क्या होता है, सबसे पहला स्टेप जो होता है ना, उसमें आपने क्या करना होता है कि आपने बाइक को करना होता है वार्म अप। अगर आपकी बाइक ठंडी है ना सुबह, तो आपने तकरीबन उसको 2 से 3 मिनट के लिए वार्म अप करना है। उसके बाद सेटिंग करनी होती है हमेशा मिक्सचर की। फर्स्ट स्टेप वार्म अप था। दूसरे स्टेप में आपकी बाइक आप वार्म अप यानी कि स्टार्ट ही रहेगी। दूसरे स्टेप में ये होता है कि आपने अपनी बाइक का जो रेस स्क्रू है ना, ये रेस स्क्रू होता है। ये रेस स्क्रू को आपने एक वाटर जो है ना वो अपने यानी कि अप्रोक्सीमेटली आपने एक वाटर जो है वो अपने टर्न कर देना है क्लॉकवाइज, यानी कि टाइट कर देना है वक्ती तौर पर, ताकि अगर आपकी बाइक बंद ना हो। अब ये रेस स्क्रू है ना, ये रेस स्क्रू है, ये पेट्रोल स्क्रू है। अब इसको आपने एक वाटर मैंने बोला आपने घुमाना है, यानी कि इतना घुमाना है आपने, पूरा नहीं घुमाना। तो एक वाटर कितना बनता है, ये देखिए ये इतना बनता है एक वाटर। या ये ऐसे था ना, यहाँ से हम यहाँ पे ले एक वाटर घुमा दिया, आपकी बाइक स्टार्ट है। अब रेस थोड़ी सी भर गई है, हम यहाँ पे स्टार्ट करके क्यों नहीं कर रहे, क्योंकि अभी शोर काफ़ी ज़्यादा आता है। अब स्टार्ट बाइक है, सेकंड स्टेप भी फॉलो हो गया, आपने रेस को थोड़ा सा बढ़ा दिया है। अब आते हैं हम थर्ड स्टेप की तरफ। थर्ड स्टेप पे क्या लिखा हुआ है, कंप्लीट टाइट पेट्रोल स्क्रू। पेट्रोल स्क्रू को आपने कंप्लीट टाइट कर देना है। ठीक है, बाइक आपकी स्टार्ट है, चल रही है, आपने ये जो है ना, ये इसको आपने मुकम्मल जहाँ पर भी होगा ना, आपने इसको ऐसे करके पूरा घुमाना है। जहाँ पर ये बंद हो जाएगा ना मजीद, देखिए अब इससे आगे टाइट नहीं हो रहा, इससे आगे ये टाइट नहीं हो रहा, तो यहाँ पर आपने छोड़ देना है। तीसरा स्टेप भी आपका फॉलो हो गया, बाइक आपकी स्टार्ट ही है। अब यहाँ पर लिखा हुआ है स्लोली लूज पेट्रोल स्क्रू। आहिस्ता आहिस्ता जो पेट्रोल का स्क्रू है वो आप लूज़ करते जाएँ। स्टार्ट बाइक आपने एकदम पूरा टाइट कर दिया, इसको आपको पता लग गया कि हाँ ये मुकम्मल टाइट हो गया। अब अपने इसको आहिस्ता आहिस्ता जो है ना आपने लूज़ करते रहना है। आप करते रहेंगे आहिस्ता आहिस्ता। एंड फाइंड दी हाई आरपीएम पॉइंट। आज जब आप इसको लूज़ कर रहे हो ना, आहिस्ता आहिस्ता आप लूज़ कर रहे हैं, जहाँ पे आपको आवाज़ जो है ना सबसे ज़्यादा बाइक की आ रही हो ना, यानी कि जैसे आप इसको लूज़ कर रहे होंगे ना, लूज़ आप करते जाएंगे इस तरह से, तो आपकी बाइक की रेस जो है वो बढ़ती जाएगी। ठीक है, एक पॉइंट तक वो प्रॉपर भर जाएगी। जब आपको पता लग जाएगा यहाँ पे प्रॉपर भर गया है, अब उससे बैक आप कर रहे हैं, स्लोली लूज आप कर रहे हैं, तो फिर वो कम होने लगेगी। नहीं, आपने वो एरिया कवर करना है जहाँ पर सबसे ज़्यादा, जैसे कि अगर आपको यहाँ पर सबसे ज़्यादा आवाज़ जो है वो आ रही है, सबसे ज़्यादा हाई आरपीएम में बाइक है, और इससे पीछे जाने पर ये मज़ीद कम हो रही है, तो आपने फिर वहीं पर छोड़ देना है जहाँ पर ये सबसे ज़्यादा आवाज़ आ रही हो, वहाँ पर आपने छोड़ दिया सबसे हाई आरपीएम पे। उसके बाद ये पाँचवां स्टेप क्या है, पाँचवां स्टेप है कि ये देखिए आफ्टर फाइंड दी हाई आरपीएम पॉइंट, आपने हाई आरपीएम वाला जो पॉइंट है वो आपने फाइंड कर लिया। ये बहुत इजी होता है। उसके बाद जस्ट लीव द पेट्रोल स्क्रू, आपने वहीं पे पेट्रोल स्क्रू को छोड़ देना, बस इसको आपने छोड़ देना है। एंड टर्न बैक रेस स्क्रू 1 क्वार्टर। और ये जो हमने सबसे पहले इस स्टेप में हमने भराया था ना, इंक्रीज़ की थी ये, इसको हमने फिर पाँचवें स्टेप में ये देखिए एंड पे हमने इसको वापस से 1 क्वार्टर घुमा देना है जहाँ पे ये पहले था। ठीक है, ये हमने सिर्फ इसलिए टाइट किया होता है ताकि हमारी बाइक बंद ना हो। बस ये सेटिंग होती है
ایک کامن جو انسان بائک چلاتا ہے نا، جو کہ عام روڈوں میں چلاتا ہے یا سمپل چلاتا ہے، اس سے آپ کی بائک سب سے کم پیٹرول لے گی. یہ سیٹنگ کامن لوگوں کے لیے، اس سے کوئی بھی نقصان نہیں ہوتا. آپ کی بائک میں کم پیٹرول جائے گا، آپ کو ایسا بالکل لائٹ براؤن کلر کا آپ کو جو ہے نا وہ ملے گا اسپارک پلگ، اور زبردست قسم کی آپ کی پرفارمنس دیکھنے کو ملے گی. اب جن لوگوں نے پہاڑی علاقے میں بائک چلانی ہے انہوں نے کیا کرنا ہے، یہ دیکھیے ان کے لیے سیٹنگ آپ کو بتا رہا ہوں بہت ایزی ہے. ان کے لیے جو ہے نا، جنہوں نے ماؤنٹین ایریا میں بائک چلانی ہے یا جن کو تھوڑا سا ریچ فیول چاہیے ہوتا ہے، کیونکہ ان کے ماؤنٹین ایریا میں اگر بہت آپ نے چلانی ہے نا، بہت وزن ڈال کے بہت آپ نے پہاڑی علاقے میں بائک چلانی ہے، تو یہ سیٹنگ کرنے کے بعد اگر آپ کی بائک مسنگ نہ کرے تو آپ یہ بھی ٹھیک ہے. اگر مسنگ کرے نا یہ سیٹنگ کرنے کے بعد، تو پھر آپ نے تھوڑا سا یہاں پہ اس کو ڈفرنٹ سیٹنگ کرنی ہوتی ہے. اس کے لیے کیا ہوتا ہے کہ 4 اسٹیپس جو ہوتے ہیں نا وہ سارے سیم ہوتے ہیں پہلے والے. اس سیٹنگ کے لیے نا، ماؤنٹین ایریا کی سیٹنگ کے لیے پہلے 4 اسٹیپس تو سیم ہونے ہیں. آپ نے اس کے لیے بھی آپ نے پہلے وارم اپ کر لی، پھر آپ نے جو ریس ہے وہ بڑھا دی، پھر آپ نے جو پیٹرول اسکرو ہے اس کو مکمل ٹائٹ کیا، پھر آپ نے ایسا ایسا سلولی آپ نے لوز کیا، اور وہ ایریا فائنڈ کیا، وہ جگہ فائنڈ کی جہاں پر آپ کی بائک سب سے زیادہ آواز کر رہی ہو. یہ 4 اسٹیپس آپ نے فالو کرنے کے بعد نا 5ویں اسٹیپ میں آپ نے چینجنگ کرنی ہے، تو آپ کی یہ والی سیٹنگ ہو جائے گی. اس سیٹنگ کے لیے پہلے 4 اسٹیپس آپ نے یہ فالو کرنے ہیں، اور 5ویں اسٹیپ میں آپ نے کیا کرنا ہے یہ دیکھیے. جہاں پہ آپ کو فیل ہونا ہے، یعنی کہ یہ ہائی آر پی ایم پوائنٹ ہے، جہاں پہ آپ کو فیل ہو، لیٹس سپوز آپ کو یہاں پہ فیل ہو رہا تھا ہائی آر پی ایم پوائنٹ، تو آپ نے واپس سے نا، اب یہاں پہ پیٹرول سب سے زیادہ کم لے رہا ہے، تو آپ نے واپس سے نا 1 کوارٹر آپ نے اس کو ٹائٹ کر دینا. آپ نے 1 کوارٹر جو ہے نا اس کو اپنے واپس سے گھما دینا ہے، یعنی کہ ٹائٹ کر دینا ہے. 4 اسٹیپ آپ نے یہ والا فالو کیے تھے نا. 4 اسٹیپ میں کیا تھا کہ آپ جو ہے وہ سلولی اس کو لوز کر رہے تھے، اور یہاں پہ آ کے ایسے پہ لوز کر رہے تھے. یہ دیکھیے آپ ایسے لوز کرتے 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 یہاں پہ آپ کو سب سے زیادہ فیل ہوا کہ میری بائک سب سے زیادہ ہائی آر پی ایم پہ ہے. اب یہاں پہ سیٹنگ یہ ان کے لیے چھوڑنی ہے جہاں پہ جو لو نارمل روڈ پہ بائک چلاتے ہیں. اب جن کو یہ سیٹنگ کرنی ہے نا، اس کے لیے اس کو انہوں نے واپس سے جہاں پہ سب سے زیادہ ہائی آر پی ایم آواز آ رہی ہے نا، وہاں سے آپ نے صرف 1 کوارٹر جو ہے نا وہ اپنے واپس گھما دینا. 1 کوارٹر اس کا اتنا بنتا ہے. تو یہاں پر آپ کی ریس تھوڑی سی کم ہو جائے گی، لیکن یہاں پر کر کے بائک تھوڑی سی جو پیٹرول ہے نا، تھوڑا سا پیٹرول ہے وہ زیادہ لے گا، لیکن آپ کو سیٹنگ بڑی اچھی ملے گی. یہ کرنے کے بعد صرف 5th اسٹیپ میں، پہلے 4 اسٹیپ سیم تھے، 5th اسٹیپ میں آپ نے اس کو جہاں پہ فیل ہوا، آپ نے 1 کوارٹر جہاں پہ فیل ہوا کافی زیادہ بائک آواز کر رہی ہے سب سے زیادہ ہائی آر پی ایم پہ، وہاں پہ آپ نے اس کو تھوڑا سا ٹائٹ کر دیا، یعنی کہ تھوڑا سا ٹائٹ کتنا 1 کوارٹر. اس کے بعد پھر وہی چیز کہ آپ نے ٹرن بیک ریس کریو جو ہے وہ آپ نے، کیونکہ اس سیٹنگ میں بھی آپ نے یہ بڑھایا ہونا ہے نا اس طرح، تو یہ سیٹنگ جب پراپر ہو جائے گی نا تو آپ نے اس کو واپس سے بیک کر دینا ہے. بس یہی ایک چینج ہے. یہ کرنے کے بعد آپ کی بائک جو ہے نا وہ تھوڑا سا پیٹرول زیادہ لیتی ہے، اور تھوڑی سی اس میں نا ایسا ہوتا ہے کہ یعنی کہ وہ تھوڑی سی زیادہ پاور لے لے گی، اور تھوڑی سی زیادہ پاور میں چلتی ہے. زیادہ فرق نہیں پڑتا. لیکن جن لوگوں کی مسنگ کرتی ہے نا یہ سیٹنگ، ویسے یہ سیٹنگ کامن ہے، آپ کہیں بھی سرچ کر سکتے ہیں، پوری دنیا میں یہی سیٹنگ چلتی ہے. اس کے بعد پھر جن لوگوں کے پہاڑی علاقوں میں مسنگ کرتی ہے وہ یہ اس اسٹیپ کو فالو کریں جو میں نے آپ کو بتایا ہے، تو وہ آپ جو ہے وہ آپ کو بیسٹ پرفارمنس جو ہے وہ ملنے والی ہے. اب یہاں پر بات کرتے ہیں کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کم پیٹرول سے بائک کے انجن کو نقصان ہوگا. آپ الیبوریٹ کریں کیسے نقصان ہوگا. کوئی آپ کے ذہن میں کوئی بات ہوگی نا، کہ جیسے کہ اگر ہم بات کرتے ہیں کہ ہماری بائک کا جو انجن ہے، اگر ہم اس میں انجن آئل ٹائم پہ چینج نہ کریں یا کم ڈالیں یا گندا ڈالیں تو آپ کی بائک کے انجن کو نقصان پہنچتا ہے. تو اس میں ہم آپ کو کیا جو ہے وہ وضاحت دیتے ہیں، ہم آپ کو یہی وضاحت دیتے ہیں کہ چونکہ آئل اگر گندا ہو، پورا نہ ہو، ٹائم پہ چینج نہ کیا ہو، ٹھیک ہے، یا تھوڑا ہو، تو اس کے پارٹس جیسے ہی ورک کرے گا نا تو ان کے درمیان رگڑ پیدا ہو جائے گی، فرکشن پیدا ہو جائے گی، جس سے جو پارٹس ہیں وہ کمزور ہو جاتے ہیں. یہ ایک وضاحت ہوتی ہے. ایسی کوئی وضاحت آپ دیں کہ آپ کی بائک کے پیٹرول کم جانے سے آپ کے بائک کے انجن میں نقصان ہوتا ہے. کوئی نقصان نہیں ہوتا. آپ کی بائک میں اگر حد سے زیادہ، دیکھیے اس سیٹنگ میں تھوڑا سا زیادہ جائے گا پیٹرول، لیکن اگر حد سے زیادہ پیٹرول جا رہا ہے تو اس کا نقصان ہوتا ہے، کام کا نقصان نہیں ہوتا. اس کا نقصان کیا ہوتا ہے کہ آپ کی بائک میں جو پیٹرول ہے وہ زیادہ آ رہا ہے، سپارک پلگ اس کو جلائے گا اتنا ہی جتنا کہ اس نے جلانا ہے، ٹھیک ہے. تو وہ جب جلے گا نہیں، باقی جو ہے وہ ویسٹ ہو جائے گا. جو ویسٹ ہوگا نا، ایسا نہیں کہ پیسے زیادہ ہو گئے، نہیں، وہ ویسٹنگ جو ہے وہ کاربن کی صورت میں آپ کے چیمبر میں جمع ہو گیا. پھر چیمبر سے ہوتے ہوتے وہ جو آہستہ آہستہ جو رنگس ہے وہاں پہ چلیں گے، جس سے آپ کے بائک کے رنگ جو ہے وہ کمزور ہوں گے، اور رنگ کے تھرو پیچھے جو آئل ہے وہ آہستہ آہستہ 6-7 مہینے بعد وہ آئل بہت زیادہ بلیک ہونا شروع ہوتا ہے. تو ہمیشہ پیٹرول زیادہ جانے کا نقصان ہوتا ہے، کم جانے کا نقصان نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. یہ بات آپ یاد رکھیے. اور کم کبھی بھی حد سے زیادہ کاربوریٹر اس کو بھیج نہیں سکتا. پیٹرول کم، حد سے زیادہ کاربوریٹر کم ہمیشہ تب بھیجے گا جب اس کے اندر گندگی آئی ہوگی. کوئی جیٹ ہے اس کے اندر کوئی دھاگا پھنس گیا، کوئی مٹی پھنس گئی، کوئی چیز پھنس گئی ہے، تب پیٹرول کم جاتا ہے، اور تب بھی بائک مسنگ کرتی ہے. کبھی آپ نے ایسا سنا ہے کہ آپ کی کسی کی بائک پہلے مسنگ کر رہی ہو، کاربوریٹر گندا ہو، ٹھیک ہے، اس سے اس کا انجن چیز ہو گیا ہو؟ کبھی سنا ہے آپ نے؟ ایسا نہیں ہوتا نا. آپ کی بائک مسنگ کرتی ہے، آپ کھلوا کے اس کو صاف کروا لیتے ہیں. سیٹنگ سے جو پیٹرول ہے وہ کبھی بھی حد سے کم جا ہی نہیں سکتا. تو یہ بات آپ یاد رکھیے. تو بس فرینڈ یہی میں نے کچھ کویشچن آپ کے کلیئر کرنے تھے. اور یہاں پر ایک بات اور بتا دوں جو کہ بہت زیادہ ضروری ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ہم یہ مکسچر کی سیٹنگ، ان کا نا جب ہوتا ہے نا کاربوریٹر بہت زیادہ پرانے ہوتے ہیں، تو مکسچر کا اسکریو یہ گھمانے سے نا باندھ دیا زیادہ کرنے سے ان کی بائک میں کوئی فرق نہیں پا رہا تھا آر پی ایم پہ. تو وہ کہتے ہیں ہم اس کو لوز کر رہے ہیں، زیادہ کر رہے ہیں، تو آر پی ایم میں فرق ہی نہیں پا رہا. تو یہ آپ کے کاربوریٹر کا فالٹ ہوتا ہے، اور یہ فالٹ جو ہے وہ
آپ نے فائنڈ کرنے کے لیے، اس کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ نے بائک کا کاربوریٹر چینج نہیں کرنا ہوتا، آپ نے جسٹ اس کے بیچ میں ایک ہوتا ہے سلو جیٹ، میں نے آپ کو پہلے ایک ویڈیو بنائی ہوئی ہے، 35 نمبر کا سلو جیٹ ہوتا ہے ہمیشہ 70 بائک میں، تو آپ نے جو بھی کاربوریٹر ہے نا اس میں آپ نے جو چھوٹا ہوتا ہے نا سلو جیٹ ہوتا ہے وہ آپ نے چینج کر دینا ہوتا ہے، تو اس کے بعد آپ جب اس کو بائک کو اسٹارٹ کریں گے تو یہ گھمانے سے آپ کی بائک میں ڈیفینیٹلی فرق پڑے گا۔ تو بس فرینڈز یہی تھی آج کی ویڈیو، کوئی کویشچن آپ نیچے پوچھ سکتے ہیں، میں نے سمجھانے کی کوشش کی ہے، کچھ لوگوں کو سمجھ آئی ہوئی ہے، جن کو نہیں آئی ہوئی وہ جا کے میری اور ویڈیوز بھی دیکھ سکتے ہیں، میں نے وہاں پہ بہت ایزی وے میں بتایا ہوا ہے، یہ تو میں نے لکھ کے بتایا نا، ایک دو ویڈیوز میں میں نے آپ کو مکسچر کی جو سیٹنگ ہے وہ میں نے ایزی وے میں بتائی ہے کر کے، تو یہ سیٹنگ آپ نے کرنی ہوتی ہے۔ تو بس فرینڈ یہی تھا آج کی ویڈیو، میرا نام ہے طیب عزیز، تھینکس اینڈ اللہ حافظ، اس چیز کو بھی آپ ایک دفعہ نوٹ کر لیں، ٹھیک ہے، آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔